वेलकम जी दोस्तों, स्पेशली इटली में रहने वाले उन दोस्तों के लिए जो इटली में नए आए हैं, कुछ अरसे से रह रहे हैं, तो स्पेशली उनके लिए वीडियो। और इसमें आपको मैं कोशिश करूँगा इन्फॉर्मेशन देने की प्रोटेक्शन स्पेशले के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं, पूरे यूरोप में इटली एक ऐसा मुल्क है मेरे ख्याल से जिसमें आपके जो डॉक्यूमेंट हैं बनवाने के लिए इटली में आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिलते हैं। जब भी आप इटली में एंट्री करते हैं तो ज़रा आप किसी भी कैंप में जाकर, किसी भी एरिया में जाकर वो आप अपनी एक तो असाइलम अप्लाई कर सकते हैं, और ज़ाहिर वो अक्सर जितनी भी सोजोर्नो आपको मिलती हैं, जो परमिट मिलते हैं, वो आप उसके बाद असाइलम के जो आपको मिलते हैं स्टेटस, वो कन्वर्ट भी करवा सकते हैं आप काम में। तो कुछ पे आप अपने कंट्री में भी जा सकते हैं। उसी में एक है प्रोटेक्शन स्पेशले की सोजोर्नो। पहले नंबर तो ये मेरा काम नहीं प्रॉपर, इसमें कोई भी गलती हो तो वो मैं माजरत चाहूँगा, क्योंकि ये वीडियो शायद कुछ एक्सपर्ट भी देखें जो बंदे ज़ाहिर इमिग्रेशन का काम समझते हैं। तो मैं इसमें कुछ अपनी 20-22 साल का जो अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस है वो शेयर करूँगा, और कुछ इंफॉर्मेशन जो बेसिकली जो वकील यहाँ के उनकी जो इंफॉर्मेशन है वो मैं नए आने वाले दोस्तों को समझे कि ट्रांसलेशन करके उनके सामने रखूँगा। जो मैं शायद अपना एक्सपीरियंस 20-22 साल का शेयर करूँगा, शायद उसमें थोड़ी सी कमी पेशी हो। तो अगर किसी दोस्त को लगे कमी पेशी है तो वो इसको चलें नीचे कमेंट में यूट्यूब पे देखे या फेसबुक पे देखे या टिकटॉक पे ये वीडियो देखे या इंस्टाग्राम पे देखे, तो उसमें कमेंट में जाके वो मुझे करेक्ट कर दे। पहले तो प्रोटेक्शन स्पेशले है क्या, उस पर बात करते हैं। मैं चीज़ें नोट की हुई हैं तो चलें आपके साथ शेयर करते हैं। प्रोटेक्शन स्पेशले जो परमेसो दी सोजोर्नो है वो है क्या। एक तो ये है कि आप इटली में आप काफ़ी टाइम से इटली में रह रहे हैं, एक तो ये आपकी चीज़ होनी चाहिए। दूसरा ये है कि आपकी अगर फैमिली यहाँ पे कोई फैमिली मेम्बर आपके ऑलरेडी यहाँ पे रह रहे हैं तो उस बेस पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी चीज़, आप अगर यहाँ पे इंटेग्रातो हैं, इंटेग्रातो का मतलब है यहाँ के यहाँ के अगर आप यहाँ पे रह रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो आप जो लिंग्वा इटालियाना जो इनकी लैंग्वेज है, आप उसमें आपको महारत है, वो अच्छी तरह से आप इटालियन लैंग्वेज बोल सकते हैं। आपने इटालियानो में कोई जैसे B1 या A2 का कोई कोर्स किया लैंग्वेज का, आपके पास उसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन है, या आपने कोई भी कोई कोर्सो किया हुआ है फॉर्मेशियोने का, कोई इन्फॉर्मेशन का, कोई किसी किस्म का कोई भी आपने कोई कोर्स है आपके पास, उस बेस पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास काम है, काम किया ये काम है अभी आपके पास, पुराने रेडी तो आपके पास हैं, आपके खुद हैं, या आप करंट भी काम कर रहे हैं और उसकी सारी आपके पास बुस्ते पागी और रेडी तो है, तो फिर भी आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। काम का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह पहले ही था या अब मौजूदा इस करंट टाइम में भी आपके पास काम का कॉन्ट्रैक्ट है, तो फिर भी आपके लिए ये भी आपका समझे कि ये वो चीज़ें जो रिक्वायरमेंट नहीं आप कह सकते, इनको रिक्वायरमेंट नहीं कह सकते, लेकिन ये चीज़ें जो आपको इसमें आसानी करती हैं सोजोर्नो को अप्लाई करने में और सोजोर्नो को लेने में। ये आपकी चीज़ें समझे कि प्लस पॉइंट हैं सारे। पहली चीज़ मैंने जो बताई आपको, आप बहुत ज़्यादा टाइम से आप इटली में रह रहे हैं। अगर आप, एक तो ये आपका बेसिक सबसे जो पॉइंट है वो ये है, यहाँ से ये समझे कि स्टार्ट होती है सारी चीज़ें। उसके बाद अगर आपकी कोई फैमिली मेम्बर है यहाँ पे, तो उस बेस पे भी आपका सारा इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे प्रॉपरली जो कहते हैं कि इंटेग्रातो, आप यहाँ पे इस माहौल में समझें कि इस कल्चर में अब उर्दू के लफ्ज़ ये पंजाबी के मुझे नहीं मिल रहे, अगर मतलब इंटेग्रातो का मतलब है कि आप यहाँ पे इस सिस्टम में आप रच बस गए हैं, आप इटालियन बोलते हैं, आपने कोई कोर्स वगैरह किए, आपने काम किया या काम कर रहे हैं, आपके पास कॉन्ट्रैक्टो दी लवोरो है, आपके पास अपना घर है, चाहे किराए का है या जो भी है, उसका कॉन्ट्रैक्ट दार आपके पास है। और अगर आपके पास पतेंते है या आप पतेंते कर रहे हैं यहाँ पे, गाड़ी का लाइसेंस जिसको कहते हैं वो। दूसरा ये है कि अगर आप यहाँ पे शादी आपकी हुई है लेकिन आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं, तो उस ये भी आपकी एक समझे कि उसका भी सारा डाटा आप साथ लगा सकते हैं। और अगर आप फिदनज़ातो हैं यहाँ पे किसी इटालियन के साथ, लड़की के साथ, आपकी कोई गर्ल फ्रेंड है, सीधे सादे लफ्ज़ों में, जो नए दोस्त हैं या शायद उनको ना समझ आए वो, तो दूसरी है आपके आपकी फैमिली मेम्बर हैं कोई हो,
تو وہ آپ اس کے سارا ڈیٹا ساتھ لگا سکتے ہیں. تو اس بیس پہ بات کرتے ہیں انتگراتو کی. انتگراتو کا مطلب اگر آپ یہاں پہ رہ رہے ہیں کافی ٹائم سے تو انتگراتو مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کافی سال سے یہاں پہ رہ رہے ہیں. تو یہ تو ہوگی ایک قانون. لیکن میں جو اکثر دوستوں کو کہتا ہوں کہ اگر آپ کافی ٹائم سے یہاں پہ نہیں رہ رہے, اگر تھوڑے ٹائم سے بھی یہاں پہ موجود ہیں آپ, مطلب 1 سال سے, میں تو کہتا ہوں کہ اگر 1 سال سے آپ کو اوپر ہو گیا تو پھر بھی ضرور ٹرائی کریں, کیونکہ اٹلی میں ہر قصورے کا, ہر پریفیکٹورے کا اپنا اپنا سسٹم ہے. مول تو انتگراتو اگر آپ کہیں 4-5 سال 10 سال تو شاید وہ ٹھیک ہے, آپ کا کیس بڑا مضبوط بن جائے گا. لیکن اگر آپ 1 سال سے پلس بھی رہ رہے ہیں تو کوشش ضرور کریں, لیکن کوشش اس ایریے میں کریں جہاں پہ تھوڑے سے قانون میں نرمی ہے. تو ظاہر ہے آپ اگر اس ایریے میں جائیں گے تو وہاں جس جگہ پہ آپ رہ رہے ہیں وہاں پہ آپ کو اوسپیتی چاہیے. اوسپیتی جو نئے دوست ہیں ان کے لیے کہ آپ ایک گھر میں جہاں پہ جائیں گے وہاں پہ آپ اوسپیتی کہ میں یہاں پہ ٹھہرا ہوا ہوں, یہ میری رہنے کی جگہ, تو اس کے لیے آپ اوسپیتی لگائیں گے. لیٹر آپ کے پاس پاسپورٹ چاہیے, اوبلیگو نہیں ہے دماندہ کرنے کے لیے, لیکن اگر آپ کے پاس ہے تو سب سے بہتر ہے, اگر نہیں ہے تو پھر کسی وکیل کے ذریعے سارا وہ دماندہ وکیل کے ذریعے کریں. بغیر پاسپورٹ کے آپ کو کئی پرابلم ہو سکتے ہیں, لیکن بغیر پاسپورٹ کے بھی آپ کسی وکیل کے ذریعے ضرور ٹرائی کریں اس کو, تو وہ آپ کا سارا مسئلہ کروا دے گا انشاءاللہ. دوسرا یہ کہ کئی دوست کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میرے پاس یہ ساری چیزیں ہیں تو میں اس کو مجھے کرنا کیا ہے. تو آپ نے کرنا کیا ہے, جا کے بائی میل ویا میل آپ نے اپنے قصورہ جو بھی آپ کا قصور ہے اس میں زیادہ اکثر جو قصور ہیں ان کا یہی سسٹم ہے کہ آپ کو میل آپ نے ان کو کرنی ہے اپنا نومیکنیو میں ڈیٹ آف برتھ یہ ساری چیزوں کے ساتھ. تو مطلب اپنا ڈیٹا ان کو دینا کہ مجھے یہ چاہیے اپوائنٹمنٹ پروٹیکشن اسپیشالے کے لیے, تو وہ آپ کو پھر اپوائنٹمنٹ دیں گے. تو اپوائنٹمنٹ پہ یہ جا کے آپ اپنے سارے جو ڈاکومنٹ ہیں وہ لے کے جاتے ہیں. تو جس دن آپ پونتا میں تو بھیجائیں گے آپ نے وہ سارے ڈاکومنٹ لے کے جانے ہیں. تو جو ڈاکومنٹ سارے آپ جب ان کو دیتے ہیں تو اس کے بعد وہ آپ کو ایک پرمیسو ٹیمپورانیو دے دیتے ہیں, ایک آپ کو چھوٹا سا ایک فولیو دیتے ہیں جس پہ آپ کی فوٹو بھی لگی ہو سکتی ہے, فوٹو نہیں بھی لگی ہو سکتی. کئی دوستوں کو میں نے دیکھی ہے فوٹو نہیں بھی لگی ہوتی, تو وہ آپ کو دے دیتے ہیں ایک طرح کی پرمیسو ٹیمپورانیو. وقتی آپ کی اٹلی میں آگے پیچھے موومنٹ کے لیے وہ آپ استعمال کریں گے جب تک آپ کو وہ سجورنو نہیں ملتی. تو وہ جو آپ کو سجورنو ٹیمپورانیو ملے گی اس پہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ ہم کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. کام لیجیے میں کوئی ایسی چیز نہیں کہ آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں یا آپ کا کوئی کنٹریکٹ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. اس میں دبی ہوئی ہے, اگر کوئی آپ کا کر لے تو ٹھیک ہے, نہ کرے تو کوئی لیجیے ایسے نہیں ہے کہ جس میں وہ آپ کا کنٹریکٹ کریں یا نہ کریں, کوئی ایسی چیز واضح نہیں ملتی اس میں. تو دوسرا یہ کہ اس کا کتنا انتظار کرنا پڑے گا, کتنا ٹائم لگ سکتا. تو چونکہ یہ سارا کنٹرول ساری آپ کی جو پچھلا سارا ریکارڈ ہے وہ سارا چیک کریں گے تو اس میں 5 سے 6 مہینے نارملی لگ رہے ہیں اس ٹائم پہ. لیکن یہ ہے کہ جو نئے دوست 1 سال 1.5 سال سے یہاں رہ رہے ہیں وہ ضرور ٹرائی کریں اس کو. دوسرا یہ کہ اس پہ ریزیڈنس تھا, اکثر دوست کہتے ہیں کہ میں اگر مجھے ٹھیک ہے اس کا ریچیوتا جو ٹیمپورانیو سجورنو مجھے ملی ہے اس پہ ریزیڈنس اپلائی کر سکتا ہوں. وقتی طور پہ آپ نہیں کر سکتے, شاید کوئی کمونے آپ کا کر لیں, ٹرائی ہمیشہ کرنی چاہیے, لیکن 99% آپ ریزیڈنس اس پہ اپلائی شاید نہ کر سکیں. اس پہ کونتو کورنتے آپ اپریرے کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, وہ بھی بہت مشکل ہے. پوستے میں آپ ٹرائی کر لیں. ویسے گورنمنٹ نے پہلے قانون بنایا تھا کہ اگر آپ کے پاس کوئی فوٹو والا جس پہ فوٹو لگی کوئی ایسا پروف ہو تو آپ پوستے وغیرہ میں کر سکتے ہیں, وہ بھی ٹرائی ضرور کر لیں, لیکن مشکل ہے وہ. دوسرا یہ کہ اس پہ آپ اپنے کنٹری میں جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے, تو وہ بالکل آپ اس پہ جو گورنمنٹ جو قانون کہتا ہے آپ اس پہ جا سکتے ہیں اپنے ملک میں, اور اس پہ کام بھی کر سکتے ہیں اور اس پہ اپنے ملک بھی جا سکتے ہیں. ایک چرکولارے آیا, چرکولارے جو وقتی کوئی قانون میں سمجھے کہ موڈیفیکیشن ہوتی ہے, تو ابھی گورنمنٹ نے ایک موڈیفیکیشن کیا ہے اس میں کہ آپ اس کو کام میں کنورٹ نہیں کروا سکتے, پہلے کروا سکتے تھے. اب وقتی جو چرکولارے ہے اس ٹائم پہ اس میں یہ ہے کہ آگے جا کے ہو سکتا ہے اس میں چینجنگ آ جائے, تو اس کو کام میں کنورٹ نہیں کروا سکتے, لیکن آپ اس کو ویسے ہی نارملی جیسے جب یہ اسکادوتو ہوگی 2 سال کے بعد آپ تو وہی سیم پروسیس اس کو آپ رینیو کروا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں, اور بھی اس کے متعلق اگر کوئی چھوٹی موٹی انفارمیشن چاہیے ہوگی تو وہ میں ویڈیو بنا دوں گا. یہ ایک سمجھے کہ چھوٹی سی کوشش ہے, مطلب پھر بھی 10 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے.
تو ظاہر ہے ساری چیزیں اگر شیئر کرنا شروع کریں گے تو ذرا لمبا ہو جائے گا. فی الحال چلیں اتنا ہی بہت ہے. خدا حافظ. اگر کسی کو کوئی اس میں کوئی چیز اور سمجھنے یا جاننے کی ضرورت ہو آپ کو تو بالکل آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں جی. بہت شکریہ.